ایک سکون کی دولت تو تیری محفل تیرے دیوانے سجا لیتے ہیں. ابتدا کر رہا ہے سے کہا گیا ہے کہ کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر. آگے آ جائیں تو آپ بھی میرے ساتھ اور مل کے پڑھیں گے ان شاء اللہ. آگے آ جائیں انتظار حروف لائٹ آ رہی ہے. ایک منٹ کا وقفہ ہے. جو